जैसा कि आज हम एक दफ़ा फिर उम्मीद करता हूँ कि हम सब रोज़े के बारे में बहुत कुछ सीख चुके हैं और बहुत कुछ सीखने की ख्वाहिश रखते हैं। अगर मैं रोज़े के बारे में पूछूँ तो यकीनन आपकी तरफ से एक अच्छा जवाब मिलेगा कि रोज़ा का मतलब क्या है, हम रोज़ा क्यों रखते हैं। लेकिन आज मैं आपके सामने द 7 पर्पस ऑफ फास्ट यानी कि रोज़े के 7 मकासद आपके सामने रखना चाहता हूँ। लेकिन ना सिर्फ हम रोज़े को अपनी ज़िंदगी में लें बल्कि उसके मकसद को अपनी ज़िंदगी में लेकर उसके तहत अपने खुदा की गुर्बत को, उसके जलाल को, उसके फजल को, उसकी अनॉइंटिंग को अपनी ज़िंदगी में लेने का बायस बन सके। यानी कि लफ्ज़ रोज़ा जब इसको देखते हैं तो पैदाइश की किताब से लेकर मुकाशिर किताब तक जब हम इसका मुताला करते हैं तो लफ्ज़ रोज़ा पूरी बाइबल मुक़द्दस में 59 टाइम लफ्ज़ रोज़े का हमें जिक्र मिलता है। इनके एक कम 60 मरतबा लफ्ज़ रोज़ा में पूरी बाइबल मुक़द्दस का जिक्र मिलता है और 25 ऐसी पर्सनैलिटीज़, 25 ऐसे खुदा के लोग, 25 ऐसे लोगों का जिक्र मिलता है जिन्होंने बाइबल मुक़द्दस में रोज़े के वसीला से खुदावन अपने खुदा से अपनी ब्लेसिंग को क्या किया, रिसीव किया। तो अगर आपका खुदा बाइबल का खुदा, जिन लोगों ने बाइबल के खुदा पर ईमान रखे और अपनी बरकत को रिसीव किया, सो वो वही खुदा है जो इब्राहिम का खुदा था, जो इसहाक का खुदा था, जो एलिया, मूसा, हनोक का खुदा था। ही इज द सेम गॉड। वो आपका और मेरा भी वही खुदा है, बशर्ते कि हम ईमान के साथ अपने खुदावन की तकदीस में आगे बढ़े, ईमान के साथ इस नबूवत के कलाम को अपनी जिंदगी में जगह देने का वसीला बने। और याद रखिए कि कलाम वही है, लेकिन इस कलाम को समझने के लिए खुदा ने हर एक इंसान को एक खास हिकमत, एक खास तोहफा, एक खास किस्म की हिकमत से मामूर किया हुआ। कुछ लोग अपनी जिंदगी में कलाम को इस लेवल पर सुनते हैं और कुछ लोग कलाम को इस लेवल पर सुनते हैं और कुछ लोग कलाम को अपनी जिंदगी में पूरा डिप कर देते हैं। और जब वो इस कलाम में पूरे तौर पर जज़ब हो जाते हैं तो खुदा के मुकाशवात, खुदा की ब्लेसिंग्स, खुदा का आसमान उन जिंदगियों के लिए खुलना शुरू हो जाता है। हालेलुया, हालेलुया। आज हम सीखेंगे कि रोजे के 7 मकासद। लफ्ज़ रोजा जिसका आज के इस सीजन में बड़ा चर्चा है, हर जगह पर, हर गली में, हर चर्च में, हर मिनिस्ट्री में रोजे के बारे में बहुत तालीम दी जाती है। तो लफ्ज़ रोजा फारसी जुबान में और अरबी जुबान में इसका जो मतलब है वो है अपनी जान को दुख देना। और याद रखिए एक दुख होता है कि अपने पेट को दुख देना, अपने आप को परेशान करना, अपने आप को नुकसान पहुंचाना। लेकिन रोजे का मतलब अपनी जान को दुख देना नहीं है कि हम अपने जिस्म को घायल कर ले अपने आप को, बल्कि अपनी रूह के वसीला से, अपनी रूह से अपने खुदा के नाम को जला देना। और याद रखिए कि मसीह को जो रोजा है, जिस खुदा के कलाम पर हम यकीन रखते हैं, रोजा रखना पर फर्ज है। उसके साथ रोजा जो मसीह में रोजा रखा जाता है ये क्या है, बामकसद रोजा है। अब बेमकसद रोजा ना रखें। जब हम बेमकसद रोजा रखेंगे तो हम अपने पेट को सजा देंगे, इसके अलावा हम कुछ नहीं कर सकते। लेकिन जब आपका रोजा बेमकसद से बामकसद बन जाएगा तो खुदावन पाक खुदा आपको कुव्वत से क्या करेगा, ममूर करेगा। खुदावन पाक खुदा आपकी कमजोरी में आपका जोर बनेगा। खुदावन पाक खुदा आपकी हड्डियों को ताजगी बख्शेगा, आपके दिल को मजबूत करेगा। इसलिए कि जिस नियत के साथ आप रोजा रखते हैं उस नियत को खुदा पसंद करता है। और याद रखिए कि रोजे का एक मतलब ये है, रोजा नियत का भी है। अगर आपने किसी चीज की कोई नियत कर ली है तो अगर आप उस चीज में कायम और दायम रहते हैं और खुदावन की मर्जी को मांगते तो खुदावन पाक खुदा आपको ब्लेस करता है। हालेलुया। खुदावन आपके खैरात को, आपकी सोचों को, आपके दिल को, आपके गिरदों को, आपके तमाम चीजों को से वाकिफ रखता है, जिन चीजों को आप अपनी जिंदगी में नहीं महसूस करते। क्योंकि बाइबल मुक़द्दस में लिखा है कि वो तेरे दिल के खैरात को भी क्या करता है, जांचता है। वो खुदा जो इंसान को धूल से उठाता और अपने शहर उठा देता है, वो खुदा इंसान की सोचों को, ख्यालात को अपने गिरफ्त में रखता है। बशर्ते हम ईमान के साथ अपने खुदावन के मसवा पर, अपने खुदावन के कलाम के ऊपर क्या करें, ईमान रखें। सो हम फिर से इस आयत को देखेंगे, बड़ी मारूफ आयत जो रोज़े के बारे में बड़ा मोटिवेट करती है, बड़ा उभारती है। मुक़द्दस मत्ती रसूल की अंजील उसका 6वां बाब और उसकी 16वीं आयत से पाक कलाम का मुताला करेंगे। लेकिन जब तुम रोजा रखो तो रियाकारों की तरह अपनी सूरत उदास ना बनाओ, क्योंकि वो अपना मुंह बिगाड़ते हैं ताकि लोग उनको रोजादार जाने।
बाइबल मुकद्दस में खुदावंद यीशु मसीह ने इस बात की जरूरत का महसूस किया, इस बात को अपने लोगों को आश्कनारा करना मुनासिब समझा कि जब मेरे लोग, मेरे बेटे, मेरी बेटियां तो मुझ जिंदा खुदा की ज़ात मुबारका पर यकीन रखते हैं, ईमान रखते हैं, और जब तुम रोजा रखो तो बाइबल मुकद्दस में क्या है कि तुम क्या करो, जब तुम रोजा रखो तो क्या लिखा वहां पर कि तू अपना मुंह धो, अपने सर में तेल डालो। और यहाँ पर खुदा यीशु मसीह फकीर फरिश्तों की बाबत इस बात को बयान करते हैं, ठीक है, और जब तुम रोजा रखो तो रियाकारों की तरह अपनी सूरत उदास ना बनाना। खुदा यीशु मसीह उन लोगों को नॉमिनेट करें जो अपने आप को शख्सी तौर पर लोगों पर जाहिर करने की कोशिश करते हैं कि मैं क्या हूँ रोजेदार। और आज का इंसान भी अपने आप को, अपने स्टेटस को जाहिर करता है। याद रखिए कि रोजा स्टेटस जाहिर करने का नाम नहीं है, रोजा किसी को दिखाने का नाम नहीं है, खुदा के आगे झुकने का नाम किसी को शो ऑफ करने का नहीं है कि मैं इतने घंटे दुआ में गुजारता हूँ या मैं इतने दिन खुदा के आगे रोजे में और दुआ में ठहरता हूँ। रोजा पाकीज़गी का नाम है, हालेलुया। रोजा खुदा से मेल जोल का नाम है, रोजा खुदा की गुर्बत को रसीद करने का नाम है, रोजा पाकीज़गी का नाम है। और जब आपकी जिंदगी में पाकीज़गी नहीं होगी तो हम क्या होंगे, रियाकार बन जाएंगे। और यहूदी लोग फकीर फरीसी जब रोजा रखते थे तो उनकी एक खास निशानी थी। अगर हमारे इलाका में कोई मांगने वाला आ जाए तो हम उसे कैसे पहचानते, बताएगा हम कैसे पहचानते हैं? उसकी आवाज से, उसकी आवाज को पहचानते हैं क्या है वो मांग रहा है। दूसरी बात, उसका एक मेन बड़ा खास एक तरीका है, उसका होता है वो उसका हुलिया होता है, उसका लिबास होता है। वो लोग जो नहीं जानते उसके लिबास को देखकर जानते हैं कि क्या है कि मांगने वाला। और यहूदी लोग जब रोजे रखते थे तो उनके एक बड़ा खास गेटअप था, वो एक बड़े खास अंदाज के साथ रोजा रखते थे। पहली बात, वो अपने सर पर खाक को डाल लेते थे, और दूसरा जो उनका एक बड़ा मेजर साइन था वो ये था कि वो अपने कुर्ते को अपने पैरान पे चाक कर देते थे, इनके फाड़ देते थे, ताकि दूर से आने वाला शख्स भी उन्हें जान सके ये जो शख्स इस जमीन से, इस इलाका से, इस गली से, इस कूचे से गुजर रहा है, क्योंकि आम शख्स नहीं है, बल्कि ये क्या है, एक रोजेदार है। और रोजा जैसे हम बताया कि रोजा दिखावे का नाम नहीं है, बल्कि रोजा पोशीदगी का नाम। रोजा खुदा से गुर्बत को, खुदा की गुर्बत में रहने का नाम है। रोजा खुदा से कुछ लेने का नाम है, हालेलुया। इसकी एक और डेफिनेशन मिलती है कि जब कुर्बानी देने वाला और कुर्बानी लेने वाला, यानी कि कुर्बानी देने वाला कुर्बानी लेने वाला जब मिल जाते हैं तब हम क्या होता है, खुदा का अमर चाह जाते हैं। लेकिन अगर हम लोगों को दिखाएं कि मैं रोजेदार हूँ, ये लोगों को बताएं कि मैं रोजेदार हूँ, तो मेरे अजीजों हम रोजेदार नहीं बनते, हम रोजा में नहीं डरते, बल्कि हम दुनिया को धोखा देते हैं। और दुनिया के साथ सबसे बढ़कर अपनी जात को हम क्या करते हैं, धोखा देते हैं कि मैं क्या हूँ, रोजेदार हूँ। लेकिन खुदा यीशु मसीह जो कायनात का मालिक और खालिक है, खुदा यीशु मसीह जिसके कलाम के ऊपर हम जिंदगी को बसर करते हैं, ये कलाम जो जिंदगी के बसर करने के आलमगीर असूल बताता है, ये कलाम कहता है कि जब मेरा बेटा रोजा रखे तो वो क्या करे, अपने मुंह को धोए और अपने सर में क्या डाले, तेल डाले। और तेल एक बड़ी खूबसूरत बात है तेल के बारे में। तेल जब हम डालते हैं तो हमारे सर में क्या है, चमक आना शुरू हो जाती है। क्यों सर? तेल खाने से हमारे जिस्म का सारा स्ट्रेस, हमारे जिस्म की सारी थकावट, सारा बोझ तेल लगाने से क्या हो जाता है, खत्म होना शुरू हो जाता है। और दूसरी जो बड़ी बात है तेल के बारे में, तेल खुदा के पाक रूह की क्या है, अलामत है, खुदा के पाक रूह का एक साइन है। और जब आप उस तेल में अपने खुदा की कुर्बत में नीचे आ जाएंगे, खुदा के परों के नीचे आ जाएंगे, तो खुदा का पाक रूह आपकी कमजोरी में आपका जोर बनना शुरू कर देगा, हालेलुया। इसलिए कि जब तू रोजा रखे तो अपने सर पर क्या डाले, तेल डाल, और अपने मुंह को क्या करे, तो हम ऐसा करते भी हैं। और मेरा ईमान है कि जब मसीह रोजा रखते हैं तो उनके चेहरे पर ताजगी रहती है, हालेलुया। मैं मुसलमानों के बीच में रोजा रखता हूँ, वो कहते हैं यार हम रोजा रख रहे हैं। अभी ये पिछले दिनों रोजे में था, उनका भी कोई रोजा था और मैं भी फ्राइडे वाले दिन रोजे में था, तो बड़ा मेरा वो कुलीग था, बड़ा पहचान था। डॉक्टर साहब आपका भी लगता है कि रोजा, खुदा उनके फजल से यार मैं बताता नहीं, लेकिन खुदा मुझे मोटिवेट करता है, खुदा मुझे जोर बख्शता है, खुदा मुझे कुव्वत से भरकर कलमा बख्शता है। और जिस खुदा की मैं सितारिश करता हूँ, या जिस खुदा के आगे मैं रियासत में ठहरता हूँ,
وہ خدا میری قوت بن جاتا ہے. ہاللیلویہ. اور یہی بات ہے کہ جب آپ اور میں روزہ رکھیں تو اپنے خداوند کی قربت سے کبھی دستبردار نہ ہو. کسی کو دکھانے کے لیے روزہ نہ رکھے, کسی کو جتانے کے لیے روزہ نہ رکھے کہ میں نے آپ کے لیے روزہ رکھا یا میں نے اس مقصد کے لیے روزہ, بلکہ آپ کا مقصد آپ کے خدا کے ساتھ کیا رہنا چاہیے, پوشیدہ رہنا چاہیے. لیکن کہ جب تو روزہ رکھے تو اپنے سر میں تیل ڈال اور اپنا منہ دھوتا کہ آدمی نہیں بلکہ تیرا باپ جو پوشیدگی میں ہے تجھے کیا جانے, روزہ دار جانے. لکھا کہ صورت میں تیرا باپ جب پوشیدگی میں دیکھتا ہے تجھے کیا دے گا, اجر دے گا. ہم انسان سے ریوارڈ کو حاصل نہیں کرتے. اور جب یہود کا مطالعہ کرتے ہیں تو یہودی لوگ پورے سال میں 101 روزہ رکھتے تھے. کتنے روزے؟ ہم تو اس 40 دنوں میں آ کر اس طرح کے یہاں میں جب آتے روزوں میں قید ہونا چاہتے ہیں یا ہمیں سمجھ آتی ہے کہ خدا ہے, ہمیں روزے کا مطلب سمجھ آ جاتا ہے کہ روزے ہم نے رکھنے ہیں. لیکن یاد رکھیے کہ خدا دنوں پر محیط نہیں ہے, خدا سالوں پر محیط نہیں ہے, خدا ایک دن کا خدا نہیں ہے, بائبل کا خدا ایک ہفتے کا خدا نہیں ہے, یا بائبل کا خدا ان 40 روزوں کا خدا نہیں ہے, بلکہ بائبل کا خدا ساری زندگی کا خدا ہے, 365 دنوں کا خدا ہے. اگر خدا آپ کو 365 دن زندگی کی سانسوں سے آسودہ رکھتا ہے تو ہم پر فرض ہے کہ ہم اپنی زندگی میں خدا کے کلام کو پہچانیں. ہاللیلویہ. ہم ہر روز روزہ رکھ سکتے ہیں جب کب آپ چاہیں. آپ کی زندگی میں بوجھ سے آپ اس بوجھ سے نکلنے کے لیے روزہ رکھ سکتے ہیں. اپنے خدا سے اپنی شفا کو رسید کرنے کے لیے روزہ رکھ سکتے ہیں. یعنی کہ روزے آ گئے تو ہم روزہ رکھنا شروع کر دیں, ہمیں یاد آ گیا اب تو روزے آ رہے ہیں. روزہ نہیں, بلکہ جب آپ چاہیں ہفتے میں. بائبل مقدس نے کہا کہ روزے کے لیے ایک دن کیا کریں, مقرر کریں. اگر خدا کا کلام انسان کس بات کے بارے میں بتاتے ہیں کہ روزے کے لیے دن مقرر کرنا ہے تو کلام ان 40 روزوں کا ذکر نہیں کرتا کہ جب 40 روزے آ جائیں تو میں جی صرف جمعے نہیں رکھنا کرنا باقی 4 دن نہیں. باقی دن کیا خدا ہمیں زندگی کے احساسوں سے سودا نہیں کرتا؟ کیا باقی 6 دن خدا ہمیں چھوڑ دیتا ہے؟ کیا باقی 6 دن خدا ہمیں کھانا پلانا نہیں چاہتا؟ یا باقی ان تمام دن خدا ہم سے دستبردار رہتا ہے؟ نہیں, بلکہ خدا کا ہاتھ, خدا کا فضل, خدا کا جلال سارا سال ہم پر کھڑا رہتا ہے. ایسا ہی ہے. تو ہم کیوں روزوں ہی میں آ کر روزہ رکھتے ہیں؟ ہم کیوں روزوں ہی میں آ کر روزے کی اہمیت کو جاننا شروع کر دیتے ہیں؟ ہم کیوں روزوں کے ایام میں ہی ہمیں روزے رکھنا یاد آ جاتے ہیں؟ اور جب ہم دینی مذہبی عالم کا مطالعہ کرتے ہیں تو جب مذہبی عالم ہم دین یہود کا یا اپنے ہندوازم کا مطالعہ کرتے تو ہندو جو لوگ تھے یہ پورے سال میں 102 روزہ ہندو پورے سال میں رکھتے ہیں. جن کا خدا نہ زندہ ہے, جن کا خدا نہ بولتا ہے نہ سنتا ہے, لیکن اس مورت کے لیے روزے رکھتے ہیں. لیکن اس مورت سے بھی کیا پا لیتے ہیں, شفا کو نصیب کر لیتے ہیں. لیکن آپ جانیں کہ آپ کی زندگیاں جس خدا کی اگر جھکتی ہیں وہ خدا نہ تو کوئی گنگا خدا ہے نہ کوئی بہرا خدا ہے, بلکہ آپ کا میرا خدا زندہ خدا ہے. ہاللیلویہ. جو فرماتا ہے کہ مجھ سے مانگ تو میں قوم اور امتوں کو تیری میراث میں تجھے کیا کروں گا, بخش دوں گا. وہ آپ سے کلام کرتا ہے, وہ آپ کے لیے آپ کے اپنے آسمان کو کھول دیتا ہے, وہ آپ کے لیے پہلے گلزم کے وہ 2 حصوں میں تقسیم کر دیتا ہے. لیکن ہم اپنے خدا کو چھوڑ دیتے ہیں. So the 7 purpose of fast, جو روزے کا جو پہلا مقصد آج میں آپ کے سامنے پیش کرنے ہوں کہ یاد رکھیں کہ کائنات کا ہر وہ فرد, ہر وہ شخص جس کے پاس دولت ہے, جس کے پاس شہرت ہے, جس کے پاس یعنی کہ زندگی کی تمام آسائشیں ہیں, اور وہ شخص جس کے پاس یعنی کہ وہ بالکل تندرست ہے, وہ کبھی روزہ نہیں رکھے گا, وہ کبھی روزہ رکھ ہی نہیں سکتا. وہ اس روزے کی اہمیت کو کبھی یعنی کہ بیان ہی نہیں کر سکتا. اگر تو آپ یہ اس شخص سے پوچھے تو وہ شخص کا جو جواب ہے وہ کہے گا جو خدا دا سب کچھ منو دیتا ہے, خدا دا بڑے فضل ہے, جو خدا نے سب کچھ دیتا ہے. میں بالکل تندرست ہوں, نہ کی بیماری ہے, میرے بچے بڑے اچھے ہیں, بڑی عزت کا نہیں, ایک اچھے عہدے پہ آنے, بڑی اچھا کمار ہے, خدا دا بڑا فضل ہے. کیا وہ شخص روزہ رکھے گا؟ رکھے گا؟ نہیں رکھے گا. کیونکہ بائبل کا روزہ, جس بائبل پر ہم یقین رکھتے ہیں, یہ ہمیں روزے کی اہمیت کے بارے میں بیان کرتے ہیں کہ ہم نے روزہ کس چیز کے رکھنا ہے, مقصد کا روزہ رکھنا, بے مقصد ہی. اور یاد رکھیں کہ آپ کی دعا بھی مقصد کی دعا ہوتی ہے. ہم جب بھی خدا کے آگے جھکتے ہیں کسی مقصد کے تحت جھکتے ہیں. خدا ہم چاہے شکر گزاری میں ہم خدا ہم تیری شکر گزاری کریں, خدا ہم برکت دیں, مقصد پھر ہم ظاہر کر دیتے ہیں. خدا ہم تیری شکر گزاری کریں,
اے خدا تو مجھے اور ذرا برکت دے, اپنے مقصد بھی مانگ رکھتے جاتے ہیں. اسی طرح روزہ بائبل مقدس میں ہمیں جس روزے کا ذکر ملتا ہے وہ کہ مقصد کا روزہ ہے. اور جب آپ کے روزے میں مقصد نہیں ہے, ہم کبھی بھی اپنے خداوند سے اپنی برکت کو, بلیسنگ کو ریسیو نہیں کر سکتے. اپنی بلیسنگ کو ریسیو کرنے کے لیے ہمیں کوئی وجہ معلوم ہونی چاہیے. اگر کسی ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں تو کسی ڈاکٹر کے پاس ایسے ہی جا کر نہیں کہتے ڈاکٹر صاحب مجھے انجیکشن لگا دیں. ڈاکٹر کبھی بھی آپ کو انجیکشن نہیں لگائے گا جب تک آپ اپنی ہسٹری, اپنی بیماری یا اپنا مقصد اس ڈاکٹر کو نہیں بتائیں گے. اسی طرح روزہ رکھنے کے لیے بھی ہمیں اپنے خدا کو اپنا مقصد کلیئر بتانے کی کیا ہے ضرورت ہے. ہاللیلویہ. تو جب آپ کا مقصد ہی نہیں ہے تو آپ روزہ کبھی نہیں رکھیں گے. لیکن آج میں بتانا چاہتا ہوں کہ اگر آپ کو خدا نے بالکل تندرست پیدا کیا ہے, اگر آپ کی اولاد ایک اچھے سٹیٹس پر ہے, اگر آپ کے گھر میں خدا کی تمام برکات ہیں, تو اس کے باوجود بھی ہمیں کچھ ایسی باتیں ہیں جن کے لیے ہمیں روزہ رکھنے کی ضرورت ہے, جن کے لیے ہمیں خدا کی شکر گزاری کرنے کی ضرورت ہے, جس کے لیے ہمیں اپنے خدا کی قربت میں رہنے کی ضرورت ہے. سب سے پہلا جو مقصد آج میں آپ کے سامنے رکھوں گا, روزے کا جو پہلا مقصد ہے وہ ہے شخصی پاکیزگی کے لیے ہمیں روزہ رکھنا ہے. ہاللیلویہ. انسان اپنی دولت سے پاکیزگی کو حاصل نہیں کر سکتا. کیا کوئی شخص ہے اپنی دولت سے پاکیزگی کو حاصل کر سکے؟ بلکہ دولت انسان کو خدا کے جلال سے محروم کرتی ہے. اور بائبل مقدس میں لکھا ہے کہ دولت مند خدا کی بادشاہی کا حصہ نہیں بن سکتا. خدا کی بادشاہت کا حصہ بننے کے لیے, اپنی دولت کا رائٹ استعمال کرنے کے لیے ہمیں شخصی پاکیزگی کے لیے روزہ رکھنے کی کیا ہے ضرورت ہے. یہ نہیں کہ ہم اپنی دولت سے عیش و عشرت ہی کرتا چلے. بے شک دولت انسان یاد رکھ لے, آج اس بات کو اپنی زندگی میں نوش کر لیجئے, دولت انسان کی ضرورت ہے. دولت انسان کی ضرورت ہے, انسان کی زندگی نہیں ہے. انسان دولت کو اپنا خدا تسلیم کر چکا. لیکن کرونا نے انسان کی قادر یاد دلا دی. کرونا نے انسان کو اس کی اوقات, اس کا سٹیٹس, اس کا رتبہ اسے یاد دلا دیا ہے کہ تیری دولت بھی تیرے کسی کام کی نہیں جب تک خدا کا فضل آپ کی زندگی پر نہیں ہے. ہاللیلویہ. تو میرے اس میں شخصی پاکیزگی کے لیے روزہ رکھنا ہے, اپنے آپ کو خدا ان کے لائق کرنے کے لیے روزہ رکھنا ہے. اور جب آپ کا شخصی زندگی, آپ کی پاکیزگی آپ کے خدا کے لائق نہیں ہے, ہم کبھی بھی ایک راست باز کی طرح زندگی بسر نہیں کر سکتے. جیسے کہ ہم نے اس ورد میں اس حصہ میں کیا پڑھا کہ جب تو روزہ رکھے تو اپنے سر میں تیل ڈال اور اپنے منہ کو دھو, تاکہ آدمی نہیں بلکہ تیرا باپ جو پوشیدگی میں ہے تجھے کیا کرے, روزہ دار چاہے. تو خدا کو روزہ دار دکھانے کے لیے ہم نے کیا رکھنا ہے, شخصی پاکیزگی کے لیے روزہ رکھنا ہے. خداوند میں اپنے آپ کو سر کی چادر سے لے کر پاؤں کے تلوے تک تیرے پاک روح کے زور میں دیتا ہوں, تیرے بیٹے یسوع کے ہاتھوں میں دیتا ہوں. تو میری حفاظت و نگہبانی کر, تو مجھے آگے سے, پیچھے سے, دائیں سے, بائیں سے, چاروں سمتوں سے کیا کر اپنی لپیٹ میں کر لے. اور جب آپ کے الفاظ آپ کے لیے صادر ہوں گے تو خدا کا کلام کہتا ہے کہ میں اپنے فرشتوں کو تیرے شاگرد بھیجوں گا تاکہ وہ تیری کیا کرنے کا بانی کرے, تیری حفاظت کرے. اور جب خدا کے فرشتے آپ کی نگہبانی کریں گے تو آپ کو کوئی چیز خدا سے دستبردار نہیں کر سکتی. ہاللیلویہ. کوئی چیز آپ کو خدا کے ٹیگ سے جدا نہیں کر سکے گی, بلکہ خدا آپ کے شاگرد اپنی باؤنڈری لگا دے گا. ہاللیلویہ. انسان ہے, انسان چلتا پھرتا اٹھتا بیٹھتا کیا کرتا ہے, گناہ کرتا ہے. آنکھوں سے گناہ کر دیتا ہے, ہاتھوں سے گناہ کر دیتا ہے, الفاظوں سے گناہ کر دیتا ہے. لیکن جب آپ اپنی شخصی پاکیزگی کے لیے روزہ رکھیں گے تو وہ خدا آپ کو پاکیزگی بخشے گا. ہاللیلویہ. وہ خدا آپ کو پاکیزہ بنائے گا, وہ خداوند آپ کو پاک روح سے معمور کرے گا. اس سے کی پاکیزگی کو رسیو کرنے کے لیے میرے عزیزو ہمیں پیسے کا سہارا نہیں لینا, بلکہ ہمیں خدا کیا کہ روزہ رکھنے کی کیا ہے ضرورت ہے. دوسرا جو مقصد ہے روزہ رکھنے کا وہ یہ ہے, دعا کے جواب کے لیے ہم نے کیا رکھنا ہے, روزہ رکھنا ہے. اور آج بے شمار ایسی فیملیز ہیں, بے شمار ایسے بیٹے ہیں, بے شمار ایسی بیٹیاں ہیں, بے شمار ایسے خاندان ہیں جو سالوں بسال خدا سے اپنی برکت کے منتظر ہیں. سالوں بسال وہ کیا کرتے, دعاؤں پر دعائیں کرواتے چلے جا رہے ہیں.
کبھی کسی خادم کے پاس، کبھی کسی خادم کے پاس، کبھی کسی چرچ میں، کبھی کسی چرچ میں، لیکن دعا کا جواب انہیں ریسیو نہیں ہو رہا، خداوند کلام نہیں کر رہا. اور جب ان سے پوچھا جاتا بھائیوں کا خدا ساڑی سن دے پتہ نہیں خدا نے ساڑی کی مسئلہ ہے کہ خدا نہیں سنی جا رہا، خدا ساڑی نہیں سن رہا. لیکن آیا کہ چیزوں آپ نے اور میں نے کبھی اس مقصد کے لیے روزہ رکھا ہے یا نہیں رکھا کہ آپ نے اپنے خداوند سے اپنی دعا کا جواب ریسیو کرنے کے لیے روزہ رکھا ہے یا نہیں رکھا؟ اور بائبل کہتی ہے کہ جو دعا ایمان کے باعث کی جائے گی اس کے باعث بیمار کیا ہو جائے گا؟ کیا ہو جائے گا؟ بچ جائے گا، شفا پا جائے گا. لیکن آج ہم دوسرے لوگوں پر انحصار کرتے ہیں. بے شک خدا کے خدام خدا کے سلیکٹڈ پرسنز ہیں. خدا نے اپنے لوگوں کو اپنی خدمت کے لیے بلیس کیا ہوا ہے، خدا نے اپنی خدمت کے لیے اپنے لوگوں کو چنا ہوا ہے. لیکن اس کے ساتھ آپ کا اور میرا بھی کچھ فرض ہے کہ ہم اپنی دعا کے جواب کے لیے صرف خادموں پر ہی الزام نہ لگائیں، بلکہ اپنے آپ کو بھی اپنے خداوند کے آگے جھکا دیجیے. اور لکھا ہے بائبل مقدس میں کہ جو ڈالی جھکتی ہے وہ پھل لاتی ہے، جو جھکتی نہیں وہ پھل بھی نہیں لا سکتی. تو میرے عزیزوں دعا کے جواب کو ریسیو کرنے کے لیے ہمیں کیا کرنا ہے؟ روزے کو رکھنا ہے. ہم صرف دعائیں کرواتے چلے اور اپنے آپ کو بس پادری آئے چندہ دے دیا دعا کہ بھائی پاسٹر آئے چندہ دیا دعا کہ خدا ایسی زندگیوں کو پسند نہیں کرتا. جب آپ کی دعا خدا تک نہیں پہنچے گی، جب آپ خدا کے خادم کے ساتھ متفق نہیں ہوں گے، آپ کے بندھن کبھی نہیں ٹوٹیں گے، آپ کے جوئے کبھی نہیں کھلیں گے. اور بائبل مقدس لکھا کہ کچھ تاثیریں، کچھ بندھن ایسے ہیں جو دعا اور روزے کے بغیر نہیں چل سکتے. لکھا کہ دعا اور اس کے ساتھ کیا ہے؟ روزہ. جب آپ کی دعا اور آپ کا روزہ مل جائے گا تو خدا کا آسمان کھل جائے گا. ہاللیلویا. تو خدا کے آسمان کو کھولنے کے لیے ہم نے کیا رکھنا ہے؟ روزہ رکھنا ہے. سب پادریوں تو یہ نہیں دھیان دینا کہ بس پادری صاحب یہاں تو دعا کرن کیسی مشکلات تو آسان ہو جائیے، بلکہ آپ نے بھی شخصی طور پر خدا کے آگے کیا کرنا ہے؟ جھکنا ہے. میں مری میں تھا، خدا کے انجیل کو بیان کر رہا تھا، بڑی گواہی ہے. تو ایک بیٹی تھی، اس کو خدا نے تقریباً 4 بیٹوں کے بعد بیٹی عطا کی، اور انہوں نے اس کا نا جو 7واں مہینہ تھا وہ بہت بڑا کرنا تھا. تو اچانک اس بیٹی کی اتنی زیادہ طبیعت خراب ہو گئی کہ وہ ICU میں کنورٹ ہو گئی. ICU میں کنورٹ ہوئی. اس کے بعد انہوں نے اس کی بایوپسی وغیرہ کری، اس کی کور میں سے پانی تک